السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ دیکھیں جی، خوبصورت مناظر بارش کے مسجد الحرام کعبہ شریف کے سامنے سے۔ سبحان اللہ، کتنی خوبصورت بارش ہو رہی ہے کعبہ شریف کے اوپر۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ اس بارش کو ہمارے اوپر رحمت بنا کے نازل کر، اور ہر ایک قطرہ اس بارش کا جو ہو اس کے بدلے ہمارے لیے نیکیاں یا اللہ لکھ دے، اور ہماری مغفرت کر، ہمارے درجات بلند کر، اور ہمارے والدین کے درجات بلند کر میرے پیارے اللہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک اللہم واتوب الیک۔ یہ ایک لائیو سٹریم ہے رأس مسجد الحرام مسجد النبوی کی طرف سے۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے توسط سے آپ کے دوسرے دوست احباب بھی یہ مناظر، خوبصورت مناظر دیکھ سکیں۔ شکریہ۔